गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। आज हम नज़ीर अहमद, डिप्टी नज़ीर अहमद की तर्ज तहरीर पर चर्चा करने जा रहे हैं। उनकी तर्ज तहरीर का जायज़ा लेने जा रहे हैं। ये मौजू हमारे बीए पार्ट सेकंड और बीए पार्ट फर्स्ट के फर्स्ट पेपर के अंतर्गत आता है। देखिए, नज़ीर अहमद की तर्ज तहरीर यानी उनकी असलूब निगारिश पर चर्चा करेंगे। जैसा कि हम बाखूबी जानते हैं कि नज़ीर अहमद उर्दू के अवलिन नोवेल निगार शुमार किए जाते हैं, माने जाते हैं, तस्लीम किए जाते हैं। अवलिन नोवेल निगारों में सबसे पहला नाम नज़ीर अहमद का लिया जाता है। देखिए, जब हमारा अदब तिलिस्म, बलाओं, घटाओं और बुराइयों या यूं कह लीजिए कि घटाएं और हमारे अदब पर जब तिलिस्म घटाएं छाई हुई थी, उस वक्त जब मतलब हमारे अदब में माफूकुल फितरी किरदारों को पेश किया जाता था और मुबालगा की बलाएं हमारे अदब पर छाई हुई थी, ऐसे में हम एक अदीब को दुआएं दें। ये अदीब डिप्टी नज़ीर अहमद हैं, जो सर सैयद अहमद की इस्लाही तहरीक में उनके अहम रफीके कार थे। उन्होंने अपने कलम की तमाम तर तवानियाँ मुआशरे की इस्लाह के लिए वक्फ कर दी। इस मकसद के लिए उन्होंने नावल को या नावल निगारी की शिल्प को चुना और अपना हथियार बनाया। प्रोफेसर आल अहमद सरूर के मुताबिक रिचर्ड्स और फील्डिंग नावल के मुअज्जिद कहे जा सकते हैं। हमारे यहाँ नज़ीर अहमद की कहानियों को या नज़ीर अहमद की कहानियों को नावल का अवलिन नमूना माना जा सकता है, कहा जा सकता है। चलिए, इनकी डिप्टी नज़ीर अहमद की नसर निगारी की खूबियों पर चर्चा करते हैं। इनकी नसर निगारी की खूबियां। देखिए, इनकी सबसे पहली खूबी है रवां असलूब। पहली जो इनकी खूबी है वो है रवां असलूब। चलिए जानते हैं रवां असलूब कैसा था इनका असलूब। मौलवी साहब का तर्ज तहरीर सादा और रवां है। वो दहली की ठेठ और टकसाली जबान में लिखते हैं, यानी दिल्ली के रहने वाले थे और दिल्ली की टकसाली जबान पर कादिर थे। अच्छी तरह से उस जबान के बारे में जानते थे। वो जबान इनकी खुद की भी जबान थी। टकसाली जुबान से मुराद है जो आम लोगों में बोली जाए, जो दिल्ली के पूरे इलाकों में बोली जाए, वो टकसाली जबान है। तो उस जबान के अच्छे जानकार थे, तो ये उसी जबान में लिखते थे। मुहावरात का इस्तेमाल भी बड़े सलीके के साथ करते थे और मुहावरात के बरमहल इस्तेमाल से उनकी ज़बान में तासीर पैदा हो गई थी। यानी माहौल के एतबार से वो मुहावरे लिखा करते थे। इसके बारे में फरतुल्लाह बैग बयान करते हैं कि उनका ये शौक कुछ हद से बढ़ा हुआ है कि बाज़ औक़ात वो मुहावरात इस्तेमाल नहीं करते, ज़बरदस्ती ठूसते हैं। अब देखिए, इनकी जो नावल निगारी है, या यूँ कह लीजिए कि इनकी दूसरी खूबी ये है कि ये नावल निगारी के बानी कहलाते हैं। यानी हम इसको खूबी में शुमार कर सकते हैं कि ये नावल निगारी के बुनियाद डालने वाले हैं। तो ये भी खूबी है नावल निगारी के
بانی یعنی بنیاد ڈالنے والا۔ تو دیکھیے نذیر احمد اردو کے پہلے ناول نگار ہیں۔ ان کا ناول میرات العروس اردو کا پہلا ناول ہے جو سن 1869 عیسوی میں لکھا گیا تھا۔ کچھ لوگ ناول نگاری کا بانی پنڈت رتن ناتھ سرسار کو تسلیم کرتے ہیں، لیکن میرات العروس جو کہ نذیر احمد کا ناول ہے 1869 عیسوی میں شائع ہو چکا تھا، یعنی میرات العروس کو اردو کا پہلا ناول تسلیم کیا جاتا ہے۔ تیسری ان کی خاصیت ہے روایت شکنی۔ تیسری جو خوبی ہے وہ ہے روایت شکنی۔ دیکھیے روایت شکنی سے مطلب ہے، شکن کا معنی ہوتا ہے سکن، سکن سے بنا ہے معنی ہوتا ہے چھوڑنا، یعنی کسی چیز کو چھوڑنا یا تیاگنا، ترجنا۔ تو انہوں نے پرانی روایتوں کو ترک کیا، چھوڑ دیا یا ترج دیا، ٹھیک ہے۔ تو لکھتے ہیں کہ نذیر احمد نے پہلی بار غیر فطری رنگ کو چھوڑ کر، یعنی جو فطرت کے خلاف رنگ تھا اس کو چھوڑ کر سادی اور حقیقی زندگی میں قدم رکھا۔ انہوں نے جنوں، بھوتوں، پریوں اور مافوق الفطرت کرداروں کے بجائے اپنے ناول کے کردار ہماری گرد و پیش کی زندگی سے منتخب کیے، اکٹھے کیے۔ اس طرح انہوں نے صدیوں پرانا بندھن توڑنے میں پہل کی، یعنی یوں کہہ سکتے ہیں کہ جو صدیوں پرانا داستانوں کا بندھن تھا اس کو توڑنے کی سب سے پہل نذیر احمد نے کی۔ تو دیکھیے جن کے پیچھے زندگی کی بے شمار حقیقتیں چھپی ہوئی تھیں اور جس کو ہمارے افسانوی ادب نے چھپا رکھا تھا، ان کا سب سے بڑا کمال بھی یہی ہے کہ انہوں نے کہانی میں اصلیت کا رنگ بھرا، یعنی کہانی میں اصلیت کا رنگ انہوں نے نمایاں کر دیا۔ تو ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ ناول نگاری کے یہ بانی ہے اور ناول اصل زندگی پر لکھا جاتا ہے، اس وجہ سے ناول نگاری میں انہوں نے اصلی زندگی کو شامل کیا اور ہماری زندگی، ہمارے آس پاس، ہمارے گرد و پیش کے جو کردار ہیں وہ اس میں شامل کی۔ اگلی ان کی جو خاصیت ہے وہ ہے مقصدیت۔ چوتھا ان کی کلام کی خاصیت ہے مقصدیت۔ دیکھیے مقصدیت سے کیا مراد ہے۔ نذیر احمد بھی اپنے دور کے دوسرے ادیبوں کی طرح مقصدیت کی پیداوار تھے، یعنی یہ بھی مقصدیت کو کے پیداوار مانے جاتے ہیں۔ یہ ایک ایسا دور تھا جس میں ہر ادیب قوم کی اصلاح کی خاطر کام کرتا تھا، گو کہ ہر ایک کا دائرہ عمل الگ الگ تھا۔ نذیر احمد نے بھی اپنے قصوں سے دینداری، خدا پرستی اور اصلاح معاشرت کا کام لیا، یعنی ان کا کہنے کا مقصد ہے کہ انہوں نے بھی دینداری، اصلاح، اپنے معاشرے کی اصلاح کے لیے ان کہانیوں کا سہارا لیا اور ایک ادب میں مقصد کو تلاشا، ادب کے ذریعے اپنے مقصد کو پورا کیا یا اپنے مقصد کا ادب کو ہتھیار بنایا، آلہ بنایا۔ تو دیکھیے آگے لکھتے ہیں اصلاح معاشرت کا کام اپنی انہوں نے ان تحریروں سے لیا۔ ان کے ناول کسی نہ کسی مقصد کے تحت لکھے جاتے تھے۔ وہ قصہ نویس سے زیادہ واعظ تھے، یعنی کہنے کا مقصد ہے وہ قصہ نویس یعنی قصہ گوئی کرنے سے زیادہ بڑے کیا تھے، اصلاحی تھے، یعنی اصلاح کرنے والے تھے، قوم کی اصلاح کرنے والے تھے، صلاحیت کرنے والے تھے۔
یا اپنی قوم کے صلاح کار تھے۔ تو ان کی ایک یہ خاصیت بھی تھی کہ ادب کو اپنی مقصد کا ہتھیار بنایا۔ اگلا پرجوش انداز بیان، ان کا اگلا جو خوبی ہے وہ ہے پرجوش انداز بیان۔ پرجوش انداز بیان ان کی اگلی خوبی ہے۔ دیکھیے نذیر احمد کا انداز بیان پرزور اور پرجوش ہے۔ ان کے کرداروں کی گفتگو بعض اوقات سراپا تقریر معلوم ہوتی ہے۔ ڈاکٹر سید عبداللہ ان کے بارے میں کہتے ہیں، نذیر احمد ہی اردو کے وہ انشا پرداز ہیں جن کی باتیں زوردار ہوتی ہیں، حالی کی دھیمی لہجہ اور مسکینوں جیسا شبلی پکی مگر مختصر بات کہنے والے، آزاد میٹھی میٹھی کبھی کبھی مختصر کہانیاں سنانے والے، ان میں نذیر احمد ہی وہ انشا پرداز ہیں جو پرزور انداز میں بات کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، یعنی پوری پورے زور تاب آب و تاب سے اپنی بات کو اپنی تحریروں کے ذریعے، اپنی عبارت کے ذریعے رکھتے ہیں۔ اگلا ان کا جو خصوصیت ہے وہ ہے مثالی کردار نگاری، یعنی چھٹی ان کی خصوصیت ہے مثالی کردار نگاری، یعنی یہ ہم ان کی طرز تحریر پر بھی چرچا کر رہے ہیں، ان کی کچھ ناول نگاری کے بارے میں بھی چرچا کر رہے ہیں۔ مثالی کردار نگاری سے کیا مراد ہے؟ ان کے کردار زیادہ تر مثالی ہوتے ہیں، جو اگر نیک ہیں تو فرشتے اور بد ہیں تو شیطان، اس طرح وہ ارتقائی مدارج سے دور رہتے تھے۔ ان کے کردار تکنیکی طور پر عقل کے ایسے پتلے ہیں جو حسن و شباب اور محبت کے لطیف جذبات سے عاری ہیں، جن کے بغیر انسان فرشتہ ہو سکتا ہے مگر انسان نہیں۔ یعنی انہوں نے بتایا ہے کہ انسان ان سب چیزوں کے بغیر فرشتہ تو ہو سکتا ہے لیکن ایک اچھا انسان نہیں ہو سکتا۔ ان کے جو کردار ہیں وہ کس طرح کے کردار ہیں؟ کہنے کا مقصد ہے اگر نیک ہیں تو فرشتے جیسے کردار بیان کیے ہیں، اور اگر بد ہیں تو شیطان جیسی ان کی جو کرداروں کی جو کریکٹر ہے وہ پیش کیا ہے اپنے ناولوں میں، اپنی تحریروں میں۔ اگلا ہے ان کا معاشرے کی عکاسی، یہ معاشرے کی عکاسی بھی اپنی تحریروں کے ذریعے کرتے ہیں۔ معاشرے کی عکاسی، دیکھیے یہ اپنے تحریروں کے ذریعے اپنے معاشرے کی عکاسی کرتے ہیں۔ سر سید احمد خان نے اصلاح کا جو کام شروع کیا تھا، یعنی سر سید احمد خان نے جو قوم کی اصلاح کا کام شروع کیا، اس کو نذیر احمد نے بڑا کمال اس کو اپنی تحریروں سے اسے قوت بخشی، یعنی نذیر احمد نے اپنی تحریریں لکھ کر اسے طاقت دی۔ اور نذیر احمد کا سب سے بڑا جو کمال ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے تمام قصوں میں ہماری معاشرتی زندگی کی سچی تصویریں پیش کی ہیں۔ انہوں نے قصوں سے مافوق الفطرت عناصر کی بھرمار کو خارج کر کے حقائق نگاری اور واقعیت کا رنگ، یعنی واقفیت کا رنگ بھر کر زندگی کی عکاسی کا ڈھنگ سکھایا۔ انہوں نے طوطا مینا کی کہانیوں سے نکل کر اصلاح معاشرت اور اخلاق کے تانے بانے سے اپنے ناول مکمل کیے۔ وہ پہلے آدمی ہیں جنہوں نے ادب کو زندگی کے قریب کر دیا، یعنی یہ ایسے پہلے شخص تھے جنہوں نے ادب کو زندگی کے قریب کیا۔ ان سے پہلے کسی کے ذہن میں یہ بات نہیں آئی کہ ہم اپنے کہانیوں میں، ہم اپنے قصوں میں اوریجنل یا حقیقی کرداروں کو پیش کریں، یا پھر کسی کے ذہن میں ایسی بات نہیں آئی کہ کیوں نہ ان فرضی قصوں سے باہر نکل کر ہم حقیقت نگاری کی طرف لوگوں کو متاثر کریں اور متوجہ ہوں۔
यानी कोई भी हकीकत निगारी की तरफ मुतवज्जो नहीं हुए। ये पहले वो शख्स हैं जिन्होंने अपनी तहरीरों में हकीकत निगारी को पसोपेश किया, अपनी तहरीरों में हकीकत निगारी को अहम हिस्सा दिया। अब देखिए इनकी अगली जो खासियत है वो है शोखी व ज़राफ़त। इनके पास भी शोखी व ज़राफ़त है। तो शोखी व ज़राफ़त, देखिए नज़ीर अहमद की नसर का एक खास जोहर उनका ज़रीफ़ाना रंग है। यानी ये भी इनका एक खास जोहर है कि वो अपने तहरीरों में ज़रीफ़ाना रंग भरते हैं, जो उनके नावलों, लेक्चरों और मज़ामीन में नुमाया है, नुमाया तौर पर, यानी पूरे पुरअसर अंदाज में हमें देखने को मिल सकते हैं। वो असल ज़िंदगी में भी ज़्यादा खश्क ना थे, निहायत जिंदा दिली और ज़रीफ़ आदमी थे, यानी निहायत ही जिंदा दिल और ज़रीफ़ इंसान की हैसियत रखते थे। और यही ज़राफ़त व जिंदा दिली उनकी तहरीरों में पाई जाती है। उनकी ज़राफ़त अपने नामवर हम अशर आज़ाद की तरह सगुफ्तगी के दायरे से आगे नहीं बढ़ी। वो तबस्सुम तो बन जाती है मगर कह कहे से गुरेज करती रहे। यानी कहने का मकसद है कि उनकी जो तहरीरें हैं उसमें जो उन्होंने ज़रीफ़ाना अंदाज बयान किया है, उस अंदाज की खास बात ये है कि वो चेहरे पर एक मुस्कुराहट तो ला देती है, लेकिन उसको मुस्कुराहट को कह कहे में नहीं बदलते बल्कि उससे गुरेज कर जाते हैं। अलबत्ता वो तकरीरों में तंज के तीर चलाने से नहीं चूकते थे। यानी वो अपनी तकरीरों में भी तंज के तीरों का भरमार रखते थे, अपने तंज के तीर चलाने से कभी चूकते नहीं थे। अगला इनकी तहरीरों की खूबी है बेतकल्लुफी। जानते हैं कि बेतकल्लुफी क्या होती है, यानी सादा सलीस जबान का इस्तेमाल करते हैं ये भी बिल्कुल। तो देखिए इनका ताल्लुक भी चूंकि दबिस्तान सरसैयद से था, यानी सरसैयद की दबिस्तान उसकी तहरीक से ताल्लुक़ रखते थे। और हम बखूबी जानते हैं कि सर सैयद अहमद खान ने अपनी तहरीरों और अपनी इबारतों में सादा सलीस ज़बान का इस्तेमाल किया, तकल्लुफ़ को दूर किया, तिश्ना आराई से बचे, मुबालगे से बचे और सच्ची और सादा सलीस बातें बयान की। तो देखिए दबिस्तान सर सैयद से था, चुनांचे उनकी तहरीरों में बेतकल्लुफ़ी और बेसाख्तगी का अंसर नुमाया मिलता है। ये अपने नावलों में और अपनी तहरीरों में अपने मौजू को बेसाख्तगी के साथ पेश करते चले जाते हैं और किसी किस्म की बनावट या तकल्लुफ़ से काम नहीं लेते, बल्कि अपने मौजू को इंतहाई रवा अंदाज में, यानी बिल्कुल ही क्या बना देते हैं, इजी बना देते हैं, सादा सलीस ज़बान से इस्तेमाल करके उसको सरल बना देते हैं, पेश करते हैं। अगरचा कि उनकी मज़ामीन में तवालत के बावजूद भी बेतकल्लुफ़ी का अंसर कसरत के साथ झलकता है। यानी उन्होंने अपनी तहरीरों को इतनी तवील लिखी है, यानी इन्होंने नावल लिखे हैं और इनकी तहरीरें काफ़ी तवील भी हैं, तफसीलात में भी लिखी गई हैं। फिर भी इनकी खास बात यह है कि इस तवालत में भी हमें तकल्लुफ़ का अंसर या फिर जो तिश्ना आराई है, तिश्नगी है, उसको देखें, उससे किसी कारी का पाला नहीं पड़ेगा, बिल्कुल सादा सलीस आम फहम ज़बान का इस्तेमाल करते हैं। अगली इनके बारे में अब जानते हैं कि इनका जो हासिल कलाम है वो क्या है, इनको कलाम का क्या हसूल मिला, इनके कलाम से के बारे में जानते हैं कि इनकी शख्सियत पर इनके कलाम का क्या असर पड़ा। तो हासिल कलाम ये हर क्वेश्चन में हमें लिखना चाहिए। देखिए जो भी हमारे जितने भी अदीब हैं उनकी नसर निगारी पर जब हम लिखते हैं तो बच्चे ये बात खास ध्यान में रखें कि हासिल कलाम जरूर उसमें आखिर में लिखें। तो देखिए नज़ीर अहमद उर्दू नसर में एक नुमाया हैसियत के मालिक थे। वो उर्दू नावल निगारी के
بانی مبانی تسلیم کیے جاتے ہیں، یعنی ان کی ناول نگاری میں ایک الگ اور اہم حیثیت ہے، اور یہ ناول نگاری کے بانی اور مبانی بھی تسلیم کیے جاتے ہیں۔ چاہے کوئی ان کے ناولوں کو ناول نہ مانے، مگر یہ بات سچ ہے کہ ناول نگاری کی تاریخ ان کو خراج تحسین پیش کیے بغیر ایک قدم بھی آگے نہیں بڑھا سکتی۔ ان کے ناول ان کے دور کے معاشرے کی عکاسی کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کے ناولوں میں ہمیں اصلاحی جمال جھلکتا ہوا نظر آتا ہے۔ ان کی تحریروں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے ایک مشہور شاعر فرماتے ہیں، کسی شاعر نے ان کے بارے میں شعر لکھا ہے، جو جیائے رب دبتی ہے پناہ لفظ کی تنویر میں، وہ نظر آتی ہے مجھ کو اس کی ہر تحریر میں، اس کے ہر ناول سے جلوہ گر ہے اصلاحی جمال، اس نے دل کی نیکیاں بھر دی ہیں ہر تصویر میں۔ شکریہ۔